अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं डॉक्टर अरशद नदीम आवान अपने यूट्यूब चैनल से ज़िंदगी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरा आज का टॉपिक मर्दों में प्रोस्टेट का बढ़ जाना। ये एक ऐसा गदूद है जो कि पेशाब में रुकावट का बायस बनता है। इसकी अलामात क्या हैं, इलाज क्या है और इसका हम जो है तदारुक कैसे करेंगे, ये तमाम इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको दी जाएंगी। और अगर आपको हेल्थ से रिलेटेड कोई वीडियोज़ या अल्ट्रासाउंड से रिलेटेड वीडियोज़ कोई देखनी हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर अरशद यूके कंसल्टेंट, ये एड्रेस यहाँ दिया गया है, इस पर आप क्लिक करें और आपको ये तमाम मालूमाती वीडियोस अल्ट्रासाउंड से रिलेटेड और हेल्थ से रिलेटेड तमाम मालूमाती वीडियो जो है आपको मिल जाएंगी। तो प्रोस्टेट इनलार्ज कैसे होता है, इसकी अलामात क्या होंगी, इसका इलाज कैसे करेंगे, तो आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। प्रोस्टेट एक ऐसा ग्लैंड है जो कि ख़ास किस्म की रतूबत सिक्रीट करता है और इस रतूबत की वजह से मर्दाना जरासीम जो है, जिसे स्पर्म कहते हैं, उनको न्यूट्रिशन भी मिलती है और उनको एक जगह से दूसरी जगह जो ट्रांसपोर्ट होता है उसमें भी इस ही फ्लूइड की वजह से मदद मिलती है। लिहाजा ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट ग्लैंड है। कभी कभी ये ग्लैंड जो है वो इनलार्ज हो जाता है और इसके मुख्तलिफ तरह की अलामात मुख्तलिफ लोगों में नमूदार होते हैं। मिसाल के तौर पर बाज़ लोगों में जो है पेशाब कंट्रोल ना कर सकना, ये एक अलामत होती है। बाज़ लोगों में जो है कतरा कतरा पेशाब का आना, बाज़ लोग रात को बार बार उठते हैं, उनको बार बार पेशाब की हाजत महसूस होती है। कुछ लोग जो है वो बाथरूम तक जाते जाते उनका यूरिन जो है वो निकल जाता है। कुछ लोगों का जो ब्लैडर कंट्रोल है वो नहीं रहता, पेशाब को वो कंट्रोल नहीं कर सकते। और कुछ लोगों में कभी कभी ऐसा होता है कि पेशाब बिल्कुल बंद हो जाता है और इस पेशाब के बंद होने की वजह से ब्लैडर पर और मसाने पर इंतहाई ज़्यादा प्रेशर आता है और इस प्रेशर के साथ साथ कभी कभी जो यूरिन का बैक फ्लो किडनी की तरफ जाता है, तो अगर ये मुसलसल और कई वक्त तक और कई सालों तक रहे तो इस सूरत में जो है गुर्दे फेल होने का जो है ख़दशा ज़्यादा होता है। तो ये इसकी अलामात हर इंडिविजुअल पे जो है वो मुख्तलिफ होती हैं। जहाँ तक इनलार्ज प्रोस्टेट जो कि तशख़ीस करना ज़रूरी होता है, इसकी तशख़ीस का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो दो तरीके से जो है इसकी तशख़ीस की जाती है। पहला कि आपको नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ता है, वो डिजिटल रेक्टल एग्ज़ामिनेशन करके मालूम कर लेते हैं कि इनलार्ज प्रोस्टेट है या नहीं। दूसरा जो रिलायबल मेथड है वो अल्ट्रासाउंड है। अल्ट्रासाउंड पर जो है आपको इनलार्ज प्रोस्टेट जो है वो नज़र आ जाता है। याद रखिएगा कि इनलार्ज प्रोस्टेट को हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक को हम कहते हैं बिनाइन और एक को कहते हैं कैंसरस। जहाँ तक एशियन कम्युनिटी का ताल्लुक है तो प्रोस्टेटिक कैंसर बहुत ही कम है, लेकिन जहाँ तक हम यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करते हैं वहाँ पे प्रोस्टेट का कैंसर जो है वो बहुत ज़्यादा है। लिहाजा रिलायबल मेथड यही है कि आप अपना किडनी, यूरेटर, ब्लैडर, जिसे हम कहते हैं KUB, अल्ट्रासाउंड करवा लें। उसमें आपको प्रोस्टेट की सही मेजरमेंट भी मिल जाती है। नॉर्मल प्रोस्टेट कंसिडर किया जाता है कि 30 ग्राम से कम होना चाहिए। जब आप अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट पढ़ते हैं तो उस पर अगर 30 ग्राम से ज़्यादा आ रहा हो तो हम उसको जो है इनलार्ज प्रोस्टेट कहते हैं। इनलार्ज प्रोस्टेट माइल्ड डिग्री हो सकता है, मसलन 30 से 40 के दौरान हम माइल्ड डिग्री कहते हैं। अगर 40 ग्राम से आगे 50 ग्राम तक चला जाए तो हम इसको मॉडरेट इनलार्ज प्रोस्टेट कहते हैं और अगर 50 ग्राम से ज़्यादा हो जाए तो हम इसको सीवियर इनलार्ज प्रोस्टेट कहते हैं। कुछ ऐसी अशिया जो कि हमारी रोज़मर्रा की रूटीन में होती हैं, लेकिन अगर उनका इस्तेमाल रेगुलर हो और बहुत ज़्यादा हो तो मर्दों में जो है इस मसाने की सोज़श जो है वो वाक़ई होती है और उसके साथ साथ जो है प्रोस्टेट बड़ा भी हो जाता है। जिसमें सबसे पहली चीज़ जो है मिर्च मसाले की चीज़ों का इस्तेमाल करना। मिर्च मसाले की चीज़ों में जो है एक ऐसी इंग्रेडिएंट्स होता है जो कि जाके इस गदूद को इफ़ेक्ट करता है और इसकी वजह से इस गदूद की इन्फ्लेमेशन हो जाती है और इन्फ्लेमेशन के साथ साथ ये गदूद अपनी साइज़ में बढ़ जाता है और मसाने में, पेशाब में तकलीफ़ का बाइस होना, दर्द का होना, रुक-रुक कर आना, ये अलामात जो हैं वो पैदा हो जाती हैं। दूसरी इम्पॉर्टेंट वजह जो है वो ज़्यादातर जो है गोश्त का इस्तेमाल करना, जिस तरीके से हम रेड मीट है या मटन है या बीफ है, अगर इसका हम इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो इसकी वजह से भी जो है प्रोस्टेट जो है वो इनलार्ज ज़्यादा हो जाता है, इनलार्जमेंट उसकी हो जाती है। अगर ये गोश्त जो है ज़्यादा हाई हीट पर जो है वो कुक हुए हों या जिस तरीके से हम कहते हैं कि हमने उसको जो है बारबेक्यू किया तो ये और उसके ऊपर हमने मसाला भी लगा दिया, तो ये 2 आइटम मिल जाते हैं, एक तो गोश्त इटसेल्फ और दूसरे ऊपर से स्पाइसेस हो जाते हैं। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं पेशाब
کی تکلیف کا باعث بنتے ہیں، اور مثانہ میں جو ہے وہ بڑا غدود جو ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے، انلارج ہو جاتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پروسٹیٹومیگیلی یا انلارج پروسٹیٹ کی شکایت ہو جاتی ہے۔ جہاں تک زندگی آگے بڑھتی جاتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں زیادہ سہولیات میسر ہوں، لیکن زیادہ سہولیات کے ساتھ ساتھ ہم کچھ بیماریوں کو بھی دعوت دے دیتے ہیں، جس طریقے سے پروسیسڈ فوڈ ہیں۔ ہمیں اگر باہر سے ٹن کی چیزیں لے کر کھانے کی عادت ہو گئی تاکہ ہم جلدی میں مختلف طرح کی چٹنیاں، ساسز یا جو ہے جو ڈبے میں بند فوڈ ہیں وہ استعمال کرنا شروع کرتے ہیں، تو یاد رکھیے گا کہ ان کے اندر جو ہے وہ پریزرویٹو استعمال ہوتے ہیں، ایسے کیمیکل جو کہ ان چیزوں کو خراب ہونے سے روکتے ہیں۔ ایک طرف تو یہ چیزیں خراب ہونے سے بچ جاتی ہیں، لیکن وہ پروسیسڈ والی اشیاء اور اس کے ساتھ ساتھ جو کیمیکل ہیں ہماری باڈی کے اندر جاتے ہیں تو ہماری باڈی کے اندر بہت زیادہ ڈسٹرکشن کا باعث بنتے ہیں اور مختلف جگہ کی انفلیمیشن کا باعث بنتے ہیں، جس میں سے ایک پروسٹیٹ کی انفلیمیشن ہے، جس کی وجہ سے پروسٹیٹ انلارج بھی ہو جاتا ہے اور مریض کو جو ہے پیشاب کی تکلیف جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے۔ ہم آج کل اس دور سے گزر رہے ہیں جہاں پہ ہم اس کو پیزا، برگر اور فرائز کا دور کہتے ہیں۔ وہ لوگ جو کہ 40 کی عمر سے بڑھ جائیں، ان میں اگر یہ پیزا اور جو فرائز ہیں اور برگر ہیں اگر وہ اس کلچر پہ عادی رہیں تو وہ 50 ایئرز تک پہنچتے پہنچتے ان کا پروسٹیٹ جو ہے وہ انلارج ہو چکا ہوتا ہے اور ان کو جو ہے پیشاب کی تکلیف جو ہے وہ ریگولر شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاج کے بارے میں بات کروں گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ کو ایڈوائز کی جاتی ہیں میڈیسن، جو کہ میڈیسن کا فنکشن یہ ہوتا ہے کہ وہ پیشاب کے فلو کو ریگولیٹ کرتی ہے اور مثانے کی سوزش کو ختم کرتی ہے اور پروسٹیٹ کو جو ہے وہ چھوٹا کرتی ہیں۔ یہ 21% تک یہ دوائی کام کرتی ہے، جس میں سٹل 79% آپ کو کچھ ایسی چیزیں جو اپنی روزمرہ کی روٹین ہے اس کو درست کرنا ہوگا۔ اگر آپ نے ڈیپینڈنٹ صرف میڈیسن پہ ہی کر لیا تو یاد رکھیے گا کہ کچھ وقت تک، 1 سال بعد وہ دوائی اپنا اثر چھوڑ دے گی اور آپ کو اس سے ہائی ڈوز لینی پڑے گی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سٹل جو ہے ان ڈینجر ہیں۔ تو اگر آپ دوائی لے بھی رہے ہیں تو آپ کو کچھ چیزوں کا بہت زیادہ احتیاط کرنا ہے اور اپنی خوراک میں ان چیزوں کو شامل کرنا ہے تاکہ آپ لانگ ٹرم پر اس بیماری سے اپنے آپ کا دفاع کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ کو پیشاب کی حاجت آئے تو کوشش کریں آپ پیشاب روکیں نہیں۔ میں یہ تمام لوگوں کو، وہ لوگ جو ٹین ایج سے شروع ہوتے ہیں، ان سب کو اس ویڈیو کے ذریعے یہ بتانا چاہوں گا کہ پیشاب کا روکنا جو ہے وہ انتہائی خطرناک ہے۔ جب بھی آپ کو پیشاب آئے آپ اس کو پرائیورٹی پر یورینیٹ کریں۔ دوسری بات یہ، پیشاب کے کرنے کے میتھڈ کا جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ کھڑے ہو کر پیشاب نہ کریں، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ریلیکس ہو کر پیشاب کرنا ہے۔ تیسرا یہ کہ آپ اپنے آپ کو پریشر نہ ڈال کر کہ آپ نے ہر صورت میں بلیڈر کو ایمٹی کرنا ہے، اس کو نیچرل پروسیس کے ذریعے ہی ایمٹی ہونے دیں، تاکہ بعض لوگ جو ہے پیشاب پر زور لگاتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے اس پروسٹیٹ پر پریشر پڑتا ہے اور ایز اے ریئیکشن پروسٹیٹ جو ہے وہ انلارج ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ہم بہت جلدی میں جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ جلدی جلدی یورینیٹ ہو جائیں، جلدی جلدی پیشاب کر لیں۔ یہ پیشاب کرنے کی عادت آپ کو سٹارٹ میں کچھ وقت جلدی میں جو ہے آپ کو پرووائڈ تو کر دے گی، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کچھ وقت کے بعد آپ کا انلارج پروسٹیٹ ہو جائے گا جو آپ کو مزید تکلیف دے گا۔ ہمیشہ مردانہ اعضاء کی ہائیجین کا ضرور خیال رکھیں، ہمیشہ وضو میں رہیں اور ٹوائلٹ پیپر ہمیشہ صاف ستھرا نیا استعمال کریں، کسی کی کوئی چیز رہی ہوئی استعمال نہ کریں، یا زیادہ تر جو ہے ہم پبلک ٹوائلٹس استعمال کرتے ہیں جس میں مختلف طرح کی انفیکشن کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اگر گھر میں ہیں تو آپ گھر کا ٹوائلٹ یوز کریں، آفس میں ہیں تو آفس کا یوز کریں، اگر آپ کو مارکیٹ وغیرہ جانا ہے تو کوشش کریں اور ایوائڈ کریں کہ آپ پبلک ٹوائلٹس نہ یوز کریں، اس میں جو ہے انفیکشن کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ریگولر ایکسرسائز، خصوصی طور پر تھائز کی ایکسرسائز، واک کرنا، سائیکلنگ کرنا، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہمارے پیلوک ریجن کے جتنے مسل ہیں ان کو سٹرینتھن کرتی ہے اور اس کی وجہ سے پروسٹیٹ بڑا نہیں ہوتا اور پیشاب کی جو تکالیف ہیں وہ نہیں ہوتی۔ لہٰذا اپنی روٹین میں واک کو شامل کریں، ایکسرسائز کریں، جس سے کہ ان کا مثانے کی پرابلم جو ہے وہ حل ہو جائے گی اور ان کو جو ہے پروسٹیٹ کا جو مسئلہ ہے وہ بھی ان کا حل ہو جائے گا۔ آخر میں یہ کہتا چلوں کہ زندگی کے ہر مشکل کو نبٹنے کے لیے بہتر ہے کہ آپ پازیٹیو ایٹیچیوڈ اڈاپٹ کریں، آپ زیادہ پانی کا استعمال کریں، آپ جو ہے ویجیٹیبل زیادہ استعمال کریں،
فائبر رچ فائبر ڈائٹس استعمال کریں، آپ 5 وقت کی نماز کریں، اور اپنے آپ کو کوشش کریں مراقبے میں یا ذکر و اذکار میں ضرور جو ہے آپ کی زندگی کا، آپ کی روزانہ کے 24 گھنٹوں میں کوئی وقت جو ہے خصوصاً ایسا ہو جس میں آپ خصوصی طور پر ذہنی طور پر فری ہو کر ذکر اذکار کر کے اپنے آپ کو ریلیکس کر سکیں۔ کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گا، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔